السلام علیکم دوستو دوستو آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے سورت فیل آج شب برات کا بھی رات ہے دوستو آپ کو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو ہماری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک کر دیں پھر ویڈیو کرتے ہیں شروع تلاوت قرآن سماعت فرمائیں قاری محمد طیب توسوی آپ ریکارڈنگ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله.